السلام علیکم ناظرین، ہائی ٹیک نیوز کے نیشنل اور انٹرنیشنل خبروں میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ میں ہوں نیہا خان۔ نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم خبروں پر۔ انڈین انسٹیٹیوٹ آف مینجمنٹ بنگلور نے SAAR سمیکشا سیریز آف اسمارٹ سٹیز مشن SCM کے تحت 2 مطالعات کیے ہیں اور اسمارٹ کلاس رومز کے ذریعے تعلیم کے معیار میں بہتری اور ہندوستانی اسمارٹ شہروں میں مجرمانہ سرگرمیوں کے واقعات کا اصل وقت میں پتہ لگانے میں سدھار کی بات کہی گئی ہے۔ اس میں 2 مطالعات میں شامل ہیں: کیا اسمارٹ کلاس رومز کے ذریعے تعلیم کے معیار کے تئیں ہندوستانی اسمارٹ شہروں میں بہتری آئی ہے۔ نومبر 2023 میں شروع کی گئی SAAR سمیکشا سیریز آف اسمارٹ سٹیز مشن SCM کے تحت ہندوستان کے 29 بڑے اداروں کی طرف سے مختلف موضوعات پر ہندوستانی اسمارٹ شہروں پر 50 قومی سطح کے اثرات کا جائزہ لیا گیا۔ اس سلسلے میں انڈین انسٹیٹیوٹ آف مینجمنٹ بنگلور نے کہا، ہندوستانی اسمارٹ شہروں میں بچوں کے لیے اسمارٹ کلاس رومز کے ذریعے تعلیم کے معیار میں بہتری آئی ہے، جیسے کہ ڈراپ آؤٹ کی شرح میں کمی وغیرہ۔ اگر کوئی ہے تو کہ عنوان نے ایک مطالعہ شروع کیا تھا۔ قومی سطح کے مطالعے سے یہ نتیجہ اخذ کیا گیا ہے کہ 71 شہروں نے 2398 سرکاری اسکولوں میں 9433 اسمارٹ کلاس روم تیار کیے ہیں۔ 2015-16 سے 2023-24 کے درمیان 19 شہروں کے اعداد و شمار کے مطابق SCM کے ذریعے اسمارٹ کلاس رومز کا متعارف کیا جانا مجموعی اندراج میں 22% اضافے کا باعث بنا ہے۔ وادی کشمیر میں بھاری برف باری کی وجہ سے معمولات زندگی ٹھپ ہو کر رہ گئی ہیں اور وادی کا بیرون ملک و دنیا کے ساتھ زمینی و فضائی رابطہ ہنوز منقطع ہے۔ محکمہ موسمیات کی پیش گوئی کے برعکس وادی میں کچھ میدانی علاقوں میں ہلکی جبکہ باقی علاقوں میں بھاری برف باری شروع ہوئی، جس کا سلسلہ صبح تک جاری رہا۔ بھاری برف باری سے جہاں وادی کی سڑکوں پر ٹریفک کی نقل و حمل متاثر ہو کر رہ گئی، وہیں بجلی کا نظام بھی درہم برہم ہو کر رہ گیا۔ ٹریفک حکام کے مطابق وادی کو ملک کے باقی حصوں کے ساتھ جوڑنے والی سری نگر جموں قومی شاہراہ پر ٹریفک کی نقل و حمل ہنوز بند ہے۔ انہوں نے کہا کہ قومی شاہراہ پر ٹریفک کی بحالی کے لیے افراد قوت اور مشنری کام پر لگے ہوئے ہیں۔ حکام نے مسافروں سے قومی شاہراہ پر سفر کرنے سے اجتناب کرنے کو کہا ہے۔ ادھر سری نگر ہوائی اڈے پر بھی صبح ہوائی ٹریفک بند رہا۔ متعلقہ حکام نے کہا ہے کہ پروازوں کی بحالی کا فیصلہ بعد میں کیا جائے گا اور اس وقت تک روانگی اور آمد دونوں سٹینڈ بائی پر ہیں اور مسافروں کو مشورہ دیا گیا کہ وہ ہوائی اڈے کے لیے روانہ ہونے سے پہلے اپنی پرواز کی حیثیت کی تصدیق کریں۔ انہوں نے کہا ہے کہ جیسے جیسے موسم کی صورتحال بہتر ہوتی ہے اور اگر انہیں کوئی بہتری نظر آتی ہے تو وہ اس کے مطابق حتمی فیصلہ کریں گے۔ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے ڈائریکٹر جنرل ٹیڈروس ایڈانوم گیبریئس نے اپنی ایک پوسٹ میں کہا کہ صنعاء کے بین الاقوامی ہوائی اڈے پر اسرائیلی فضائی حملے میں زخمی ہونے والے اقوام متحدہ کے ایک ملازم کو وہاں سے نکال لیا گیا تھا۔ یہ ملازم اردن میں مزید علاج سے گزرے گا۔ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے DG نے ایک پوسٹ میں ایک تصویر جس میں وہ جہاز پر بیٹھے ہوئے اور زخمی شخص کو دیکھ رہے تھے، اس کے ساتھ لکھا کہ شہریوں پر حملے اور انسانی ہمدردی کے کارکنوں پر حملے رکنا چاہیے، وہ ہدف نہیں ہے۔ واضح ہے کہ گیبریئس ہوائی اڈے پر نکلنے کا انتظار کر رہے تھے جب اسرائیل کا فضائی حملہ ہو گیا۔ عالمی ادارے صحت کے ترجمان نے بتایا کہ UN کا ملازم شدید زخمی ہے۔ گیبریئس نے اطلاع دی کہ وہ اور اقوام متحدہ کا ملازم اب اردن میں ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ زخمی شخص کی مزید علاج کے لیے نکالے جانے سے قبل کامیاب سرجری کی گئی۔ یاد رہے کہ گیبریئس جو اسرائیلی بمباری کے دوران یمن میں موجود تھے، انہوں نے تصدیق کی تھی کہ وہ محفوظ ہیں، تاہم صنعاء ایئرپورٹ کے بنیادی ڈھانچے کو نقصان پہنچا ہے۔ اگلے سال 2025 میں کل 4 گرہن ہوں گے، جن میں 2 چاند گرہن اور 2 سورج گرہن شامل ہیں۔ ان میں سے صرف ایک گرہن بھارت میں نظر آئے گا۔ یہ بات مدھیہ پردیش کے اجین میں واقع جیواجی اسپیس ریسرچ سینٹر کے سپرنٹینڈنٹ ڈاکٹر راجندر پرکاش گپتا نے بتائی۔
انہوں نے کہا ہے کہ 14 مارچ کو مکمل چاند گرہن ہوگا، لیکن یہ گرہن دن کے وقت ہوگا، اس لیے بھارت میں یہ نظر نہیں آئے گا۔ یہ گرہن امریکہ، مغربی یورپ، مغربی افریقہ اور شمالی و جنوبی اٹلانٹک سمندر کے علاقوں میں دیکھا جا سکے گا۔ اسی طرح 29 مارچ کو جزوی سورج گرہن ہوگا، لیکن اس کا اثر بھارت میں نہیں ہوگا۔ یہ گرہن شمالی امریکہ، یورپ اور شمال مغربی روس میں نظر آئے گا۔ ڈاکٹر گپتا کے مطابق 7 اور 8 ستمبر کے درمیان ہونے والے مکمل چاند گرہن کو بھارت میں دیکھا جا سکے گا۔ یہ گرہن بھارت کے ساتھ یورپ، انٹارکٹیکا، مغربی پیسیفک سمندر، آسٹریلیا اور بحر ہند کے علاقوں میں بھی مکمل طور پر نظر آئے گا۔ 2025 کا آخری گرہن 21 اور 22 ستمبر کے درمیان ہوگا، جو جزوی سورج گرہن ہوگا، لیکن یہ بھی بھارت میں نظر نہیں آئے گا۔ ٹیکنالوجی کمپنی میٹا اپنے تخلیق کاروں کے لیے اپنی پوسٹ میں ایفیلیٹ لنکس کے ذریعے پیسے بنانے کے مواقع بڑھانے پر کام کر رہی۔ پیش کی گئی تصویر میں دکھایا جا سکتا ہے کہ میٹا ایفیلیٹ لنکس کو ظاہر کرنے کے لیے ریلز میں یوزر انٹرفیس کے نچلی جانب زیادہ جگہ مختص کر دی گئی ہے۔ اس کے علاوہ ٹیکسٹ پوسٹ میں بھی ان لنکس کو شامل کیے جانے کے لیے نیا فارمیٹ بھی پیش کر دیا گیا ہے۔ ایفیلیٹ لنکس کی بہتر نمائش کے لیے کمنٹ سیکشن میں بھی بہتری لائی گئی ہے، جس سے ان لنکس کو زیادہ دیکھا جا سکے گا۔ اب تک ایفیلیٹ لنکس کو کیپشن میں بطور URL دکھائے جا سکتے تھے۔ اس کے علاوہ میٹا مخصوص ڈومین سے ایفیلیٹ لنکس کے لیے نیا آٹو ڈیٹیکشن سسٹم بھی متعارف کرانے جا رہا۔ انسٹنٹ میسیجنگ ایپلیکیشن واٹس ایپ 1 جنوری 2025 سے کٹ کیٹ آپریٹنگ سسٹم پر چلنے تمام اینڈرائیڈ فونز پر غیر فعال ہو جائے گی۔ کمپنی کی جانب سے کیے جانے والے اس اقدام کا مطلب ہے کہ وہ تمام پرانی ڈیوائسز جو 9 یا 10 برس قبل ریلیز ہوئی ایپ تک رسائی حاصل نہیں کر سکیں گی۔ میٹا کے ذیلی پلیٹ فارم کی جانب سے اس اقدام کی بڑی وجہ ایپ میں صارفین کے لیے نئے فیچرز کی شمولیت، جدید ٹیکنالوجی سے مطابقت، کارکردگی اور سیکیورٹی کو یقینی بنانا ہے۔ 1 جنوری 2025 سے واٹس ایپ جن اینڈرائیڈ فونز میں کام کرنا بند کر دے گا، اس کی فہرست درج ذیل ہیں: سیمسنگ گلیکسی S3، موٹورولا موٹو جی، HTC One X، سونی ایکسپیریا Z، سیمسنگ گلیکسی S3 Ultra، سیمسنگ گلیکسی نوٹ 2، سیمسنگ گلیکسی S4 منی، موٹورولا موٹو جی فرسٹ جنریشن، موٹورولا ریزر HD، موٹو E 2014، HTC One X، HTC One X Plus، HTC Desire 500، HTC Desire 601، LG Optimus G، LG Nexus 4، LG G2 Mini، LG L90، سونی ایکسپیریا Z، سونی ایکسپیریا SP، سونی ایکسپیریا T، سونی ایکسپیریا V۔ اسی کے ساتھ ہائی ٹیک نیوز کے نیشنل اور انٹرنیشنل خبریں اختتام کو پہنچتی ہیں۔ اللہ حافظ۔